सुन्नियों कादरियों रदवी सुन्नी रदवी सोसाइटी की खिदमत करने वालों सुन्नी रदवी एकेडमी के इस ऐवान में आज की तारीखी तकरीर तारीखी जश्न में शिरकत करने वालों यहां हाजिर नहीं हुआ, मुझे भी किसी का पैदान किसी का दर्द इस ऐवान में 180 माहाना ग्यारहवीं शरीफ की तकरीब में शिरकत के लिए ले आया है। मेरे दोस्तों सोचो, आज की रात और आज का ये जश्न सोचने का है। दुनिया में वो कौन सी कौम है, वो कौन सी जमात है जिसको ये शरफ हासिल हुआ हो कि ग्यारहवीं शरीफ की मजलिस शुरू हुई और एक ही मकाम पर एक ही जगह हम 180 की तादाद तक पहुंचे। मेरे अजीजों मेरे दोस्तों, हमारे साथ बहुत से लोग चले। हमारी मंजिल आसान भी रही और दुश्वार भी थी। हमें इस सफर में बहुत सी बातें सामने आई, कदम कदम पर गौसे आदम के पैगाम ने हमारे हाथ को थामा, लेकिन उसके साथ ही साथ हमने यह भी देखा कि जिसको गौसे आजम ने नहीं चाहा वो आहिस्ता आहिस्ता अलग होते चले गए। मेरे दोस्तों साथी उसको नहीं कहते, दोस्त वो नहीं होता जो आधे रास्ते में तुमको छोड़ जाए, दोस्त वो होता जो हाथ पकड़े तो कब्र तक तुम्हारा हाथ न छोड़े। बहुत से दोस्त आए, हमें इस ऐवान में बहुत से लोगों को उछलते कूदते अल्लाह हू करते और जाने किस किस आलम में हमने देखा, लेकिन आज वो क्या है? आला हजरत इमाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा का कादरी रहमतुल्लाह ताला अलैह बहुत पहले जवाब बताई, और इरशाद फरमाया कि जिसको ललकार दे आता हो तो उल्टा तिल जाए, जिसको ललकार दे आता हो तो उल्टा फिर जाए, और याद अब जिसको किंग कर दे, जिसको महरूम कर दे, वो मेरे दोस्तों ऐसी नेमतों से बरकतों से वो महरूम रह जाता, और जिसको चुनकार में हर फिर के वो तेरा तेरा, जिसको चुमकार ले हर फिर के वो तेरा तेरा। मेरे अदीलों मेरे दोस्तों, जिसको गौसुल आदम याद करे, जिसको कॉल करे,
जिसको चांस दे, जिस पर उसकी ब्लेसिंग हो, वो मेरे दोस्तों किसी न किसी तरह यहां आ जाता। अल्हम्दुलिल्लाह हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं कि इन मंदिरों में हमें न तो मॉरिशस का साइक्लोन हमें चढ़ा सका, न लोगों की बातें हमें अपने रास्ते से हटा सकी। और मेरे दोस्तों बात क्यों सुननी, मियां बात उसकी सुनो कि जिसके सुनने से खुदा याद आता है। इमाम अहमद रज़ा खान कादरी रहमतुल्लाह तआला का सिलेक्शन है। और सुनो सुनो, आप भी वार्निंग दे रहा हूं, खतरा है जिस तरह से कुछ लोग आए चले गए, हो सकता है कि आपके साथ भी कहीं ऐसा ना हो जाए। वार्निंग दे रहा हूं, खुदा का शुक्र अदा करो और डरते रहो, क्योंकि तुम्हारे साथ भी शैतान लगा हुआ है, तुम्हारे साथ भी सिचुएशन है, तुम्हारे साथ भी सोसाइटी है। इसलिए ऐसा ना हो कि जिस तरह पहले लोगों ने लॉस किया, तुम भी लॉस कर जाओ। मेरे कदीरों, मेरे दोस्तों, जब खुदा नेमत दे तो उसका शुक्र अदा करो। इतराने की, फखर करने की जरूरत नहीं, झुक जाओ। ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है कि तूने ये कर्म किया, अगर तू ये नेमत न देता तो आज हम यहां कैसे आ, आज हमको ये फजल कैसे होता। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, ये 190 ये तो सुन्नी रजवी एकेडमी की तारीफ है, और इसमें मॉरिशस में और जो फंक्शन हुए हैं अगर उसको भी इसमें मिला दिया जाए तो मैं अल्लाह उसके रसूल के फजलो करम पर भरोसा करता हुआ, नाज करता हुआ अर्ज करूंगा कि मॉरिशस की तारीफ में जब से ये कबीला आदि आवाज है, मेरे नॉलेज में नहीं है मेरे दोस्तों कि 1000 की बात नहीं मेरे दोस्तों, अल्लाह अकबर। इस वक्त वीकली हल्के जिक्र अबाउट 1300 वीकली हल्के जिक्र सुन्नी रज़वी सोसाइटी मुकम्मल कर चुकी, और इसी तरह से अबाउट 300 मंथली ग्यारहवीं शरीफ हम मुकम्मल कर चुके हैं। सुन्नियों तुम्हें मुबारक हो कि जो लोग इस मजलिस में बिगिनिंग में स्टार्टिंग स्टेज में हमारे साथ थे, कुछ लोग आज यहां मौजूद हैं कि आज भी वो साथ। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, दो चार दिनों के लिए दोस्ती करनी है तो बहुत आसान है, फ्रॉम टाइम टू टाइम मिलना ये तो आसान है, लेकिन फॉर एवर मेरे दोस्तों ओवरलास्टिंग फ्रेंडशिप और मोहब्बत और ताल्लुक को कायम रखना ये बहुत मुश्किल है। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, हमारे सामने बहुत से नौजवान हैं जिनको मैंने बच्चा देखा था अब वो जवान है, और जिनको जवान देखा था वो अब बूढ़े। मेरे अजीजों, मेरे दोस्त, आज से 20 साल पहले जब सुन्नी रज़वी सोसाइटी बनाई गई तो उस वक्त हमने सुन्नी रज़वी सोसाइटी के ट्रेजरर के लिए और खजांची के लिए हमने अलहाज इब्राहिम अली मोहम्मद रहमतुल्लाह का हमने आज से अबाउट 20 years एगो हमने सेलेक्ट किया। मेरे दोस्तों, 20 साल की बात है, आज हाजी इब्राहिम रहमतुल्लाह हमारे सामने बैठे। मेरे अजीजों, मेरे दोस्तों, आप ये ना समझे कि मैं स्पेशली किसी आदमी की तारीफ कर रहा हूं, नहीं नहीं, मैं बताना चाहता हूं कि किसी का साथ देना और साथ कि
کسی نے میری ذات کا ساتھ نہیں دیا، اللہ اس کے رسول کا ساتھ دیا. شہنشاہ ممتاز کے طرف سے صحیح راستے کو چلے. میرا دوستوں، میری دوستی کسی سے میری ذات کے لیے، میں پرسنل کسی سے کوئی کانٹیکٹ نہیں رکھتا. میرا کانٹیکٹ ریلیجسلی اسپرچولی ہے. میں جس سے محبت کرتا ہوں اللہ اس کے رسول کے لیے، اور جس سے الگ ہوتا ہوں اللہ اس کے رسول کے لیے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسول اللہ. میرے عزیزوں، میرے دوست، 18 سال ہو گئے، میں تو اتفاق کا یہ کہ اندر پریشان 1972 ہی سنی رضوی اکیڈمی کو چھوڑ کر اور موریشس کو چھوڑ کر مجھے جانا. لیکن آپ جانتے ہیں کہ یہ ساری اکیڈمی اور یہ ساری سوسائٹی اور یہ سارا سلسلہ، میرے عزیزوں، میرے دوستو، اللہ اس کے رسول کے فضل و کرم سے صرف ایک شخص تھا جس کو اللہ نے اسلام کے لیے چن لیا، اور وہ مولانا محمد ایوب رضوی. جب میں یہاں سے گیا تو میرے دوست بڑے بڑے لوگوں کے قدم دکمگا رہے تھے، اور آج یہ جو آپ سنی رضوی سوسائٹی اور اکیڈمی یہ جو باہر دیکھ رہے ہیں، میرے عزیزوں، میرے دوستو، کچھ لوگ کام کرتے ہیں لیکن ان کے کام پر لوگوں کی نظر نہیں ہوتی. اور بات بھی یہ ہے کہ کام اللہ اس کے رسول کے لیے کرنا چاہیے. مولانا نے کام کیا، میں بھی یہاں بار بار آتا رہا. اگر خدا نخواستہ یہ عمارت بن گئی تھی، مولانا بھی یہاں نہیں ہوتے، تو آپ جانتے ہیں پھر کیا ہوتا. سوچو، غور کرو، یاد رکھو، تعمیر کا کام کرنا آج کی دنیا میں بڑا مشکل ہے، فتنہ فساد بہت آسان. یہ لوگ اپنی جگہ مضبوطی سے قائم رہے. اور تمام دوستوں کی محبت، اب آپ دیکھیں، لوگ رام پاک سے میرے پاس آتے، منین سے آئے، فینکس سے آئے، دوربین سے آئے، کیوں آئے؟ یہ لوگ میرے ریلیٹیوز نہیں ہیں، رشتے دار نہیں ہیں، لیکن ان سے جو محبت ہے وہ دین کی محبت ہے، اللہ اس کے رسول کی محبت ہے. میرے زبیر سے لوگ دیکھ لیا ہے یہ سارے، اور آج نہیں آئے الحمدللہ، یہ تو برابر آتے. میرے عزیزوں، میرے دوست، یہ بات میں آپ سے اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ کام کرنے والوں کو جانو، کام کرنے والوں کو سمجھو. باقی شیطان اور نفس امارہ تو میرے دوست اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا صاحب قابلی رحمت اللہ تعالی علیہ سے ایک سوال کیا گیا کہ حضور، دونوں پیر بھائی ہیں، یعنی دونوں آدمی، دو شخص ہیں جو ایک ہی شیخ سے، ایک ہی پیر سے مرید ہوئے، لیکن آپس میں ان کے حسد ہے، بغض ہے، محبت نہیں ہے، حسد ہے، اس کے متعلق فرمائیے یہ کیا انحصار تھا آپ کا. تو جانتے ہو اعلی حضرت نے کیا جواب دیا؟ اعلی حضرت نے جواب دیا کہ یہ حسد وہ ہے جو جہنم میں لے جاتا ہے. میرے عزیزوں، میرے دوست، ہمارے کام کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم حسد، بغض، فتنہ، فساد، غیبت، یہ سب ہم کچھ نہیں جانتے. میں ان باتوں کو نہیں سنتا، میں تو کام کرتا ہوں. اس لیے جو لوگ 20 سال اور 18 سال سے کام کر کے چلے آئے ان کی قدر کرو، کیونکہ اگر یہ لوگ نہ رہے تو یاد رکھو آئندہ تمہیں ایسا کام کرنے والا آدمی بھی نہیں ملے گا. جو سیٹ خالی ہوتی ہے اس سیٹ پر پھر دوبارہ کوئی آدمی نہیں آتا.
کیلنڈر, عیسوی کیلنڈر ہم نے برتھ ڈے منایا, اور آج خدا کا شکر ہے کہ دس شوال مقرر ہے. آج دس شوال مقرر, وہ 306 کو اعلی حضرت کی ہم 134 برتھ ڈے اینیورسری منا رہے ہیں. میرے عزیزوں, میرے دوستو, ہم لوگ کام کرتے ہیں پوری دنیا نے برتھ ڈے اینیورسری اعلی حضرت کی. الحمدللہ, وی آر سلیکٹڈ بائی ہم, وی آر الیکٹڈ بائی ہز بلیسنگز, ہم ان کے فضل سے آج ہم ان کی اینیورسری منا رہے ہیں. جانتے ہو جن کی اینیورسری ہم منا رہے ہیں, ان کا جو تھاٹ ہے, ان کا جو خیال ہے, ان کا جو سیٹ ہے, وہ بھی ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں. اعلی حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ دس شوال 1272 ہجری میں آپ پیدا ہوئے, اور میرے عزیز دوست اس امام اہل سنت نے ساری دنیا کو محمد رسول اللہ کی محبت سے آگاہ کر دیا. ساری دنیا کو بتا دیا کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اسٹیج کیا ہے. امام اہل سنت نے للکارا, وارننگ دی, ساری دنیا کو چیلنج کیا اور ارشاد فرمایا کہ جانتے ہو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کون ہیں, ان کی شان کیا ہے. عرض کیا اپنے آقا مولا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں, فرمایا کہ وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا, وہ جہنم میں گیا جو شخص یہ کہہ دے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے کو ضرورت نہیں, کہتے ہیں وہ جہنم میں گیا. وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا, ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی, ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. ان کے واسطے سے خدا کچھ عطا کرے, بے ان کے واسطے سے, بے ان کے واسطے سے, وداؤٹ ہم بلیسنگ, وداؤٹ ہم ہیلپ, وداؤٹ ہم ہیلپ آف ہولی پرافٹ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم, یو کانٹ گیٹ اینی تھنگ ان دس ون ہیئر آفٹر. بے ان کے واسطے سے خدا کچھ عطا کرے, ہاشا غلط غلط یہ حوث بے بسر کی ہے. جو آنکھوں کا اندھا ہے وہ وہی یہ سمجھ سکتا ہے ورنہ حضور کے بغیر. بے ان کے واسطے سے خدا کچھ عطا کرے, ہاشا غلط غلط یہ حوث بے بسر کی ہے, ہاشا غلط غلط یہ حب. اور سنو پھر یہ جو ہم ذکر کرتے ہیں, ذکر کیا ہے ہم کرتے ہیں, ذکر خدا جو ان سے جدا چاہو نجدی ہو, ذکر خدا جو ان سے جدا چاہو منکرو, بندہ وہ ذکر حق نہیں کنجی سکر کی ہے. میرے دوستو, وہ کنجی کی ہے, جہنم کی اور جہنم کی چابی ہے جو محمد رسول اللہ کے ذکر کے بغیر جو آدمی ذکر کرنا چاہے اس کو جہنم کی چابی تو مل سکتی ہے, ذکر حق نہیں مل سکتا. میرے عزیز و میرے دوست, اعلی حضرت سے کسی نے پوچھا کہ حضور اللہ نے آپ کو لڑکے بھی دیے ہیں اور لڑکیاں بھی دی ہیں. میرے دوستو, دنیا کا جو نیچر ہے وہ اور ہے. میں آپ کو بتاؤں میرا نیچر کیا ہے, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں میرا نیچر وہی ہے جو میرے اعلی حضرت
یہ میرا لڑکا ہے اس لیے میں اس سے محبت کرتا ہوں, تو یہ تو کامن ہے میرے دوست, یہ تو مشرک بھی منکر بھی بے دین بھی سبھی یہ کہتے ہیں, لیکن اعلی حضرت کا یہ مطلب نہیں. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ میں اپنے بیٹے سے اس لیے نہیں محبت کرتا کہ یہ میرا بیٹا, بلکہ میں اس لیے اس سے محبت کرتا ہوں اور اس کی خدمت کرتا ہوں کہ یہ میرے پیارے نبی کا حکم ہے, اور اس لیے میں اس کی خدمت کرتا ہوں کہ یہ میرا بیٹا نیکی کرے گا تو اس نیکی سے مجھے سبق ملے گا. اونلی فار ہیئر آؤٹ معلوم ہوا کہ کسی بیٹے سے یا بیٹی سے محبت بھی اسی لیے کرنی چاہیے کہ وہ مرنے کے بعد دعائیں خیر کرے. وہ بیٹا کتنا خوش نصیب ہے میرے عزیزوں میرے دوستوں کہ جو ماں کے انتقال کے بعد اپنی ماں کی قبر پر کھڑے ہو کر سلامت کرے, وہ بیٹا کتنا خوش نصیب ہے, اور وہ بیٹی کتنی خوش نصیب ہے جو ماں کے انتقال کے بعد دیکھے کہ میری ماں کا طریقہ کیا تھا, میری ماں کی عادت کیا تھی, میری ماں سے کون محبت کرتا تھا اور ماں کس سے محبت کرتی تھی. اگر یہ چیز ہے تو پھر تو میرے دوستو ماں کی محبت صحیح ہے, ورنہ اگر یہ نہیں ہے میرے دوستو پھر ایسی محبت سے مرنے والے کو میرے دوستو کوئی فائدہ نہیں کرے گا. مرنے والے سے تو ایسی محبت کرے اور ایسی محبت کرو کہ جس سے ان کو سکون اور اطمینان پہنچے. میرے عزیز و میرے دوست آپ جانتے ہیں کہ ہمارے ہر کام میں ریلیجس پوائنٹ ہر کام میں ہوتا ہے. سٹرڈے کو میری سالگرہ تھی, سالگرہ کیا تھی, دعا کے لیے میرے دوستو لوگ آئے دعا کی, اور دعا کرنا بالکل شریعت میں جائز ہے. دعا میرے دوست کسی کی مونوپولی نہیں ہے کہ وہ دعا نہ کرے, دعا ہر شخص کو کرنا چاہیے اور ہم بھی اللہ سے دعا کریں, اے اللہ ہمارے مریدوں نے دوستوں نے عزیزوں نے دعا کی, اے اللہ مجھے موقع دے کے میں تیرے دین کی خدمت کروں. پھر عجیب بات ہے کہ سٹرڈے کو اللہ تعالی نے امام سنت کی برتھ ڈے اینیورسری, یعنی ہمارے ہر کام میں ہمارے آقاؤں کا کرم ہوتا ہے, ہمارے ہر کام میں آقاؤں کا نام ہوتا ہے, ہمارے ہر کام میں آقاؤں کا فیضان ہوتا ہے. آج آپ نے کارڈ میں پڑھا ہوگا کہ اللہ تعالی نے مجھے اسی سال تین جماعت ثانی 12 فروری بدھ کا دن اللہ تبارک و تعالی نے 12 فروری 1986 اور اسی طرح سے تین جماعت ثانی 1406 کو اللہ تعالی نے مجھے پوتا عطا فرمایا, یعنی حضور غوث العظم کے غلام میں ایک غلام کا اضافہ ہوا, غلام غوث العظم آیا, شہنشاہ بغداد کا بھکاری آیا, اعلی حضرت کا سواری آیا. میں کیا ہوتا ہوں اور میری کیا حیثیت ہے میرے دوستوں, میری جو بھی چیز ہے وہ سب اللہ اس کے رسول کی اور غوث پاک. میرے عزیز و میرے دوست ابھی تین جماعت ثانی کنٹینیو تھا, 27 جماعت ثانی فورٹین ہنڈریڈ سکس جمعہ کا دن گزار کر کے رات کو 8 مارچ 1986 کو اللہ تعالی نے عزیزی الطاف حسین کو
اعظم کے غلاموں میں دو غلام کا اضافہ ہو گیا۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، میں یہ گوشت اور گوشت کے رشتے پر میں یقین نہیں آتا، میں تو غوث العظم کی بات کر رہا ہوں۔ الحمدللہ جمادی الثانی کا مبارک مہینہ گزرا کہ اسی مبارک مہینے میں 3 تاریخ کو اللہ نے پوتا اور 27 کو اللہ نے نواسا فرمایا۔ جانتے ہو میں ان کا ذکر اس لیے نہیں کر رہا ہوں کہ وہ میرا نواسا اور میرا پوتا، اس لیے نہیں ذکر کر رہا ہوں، اس لیے ذکر کر رہا ہوں کہ انشاءاللہ ان دونوں سے بھی کی خدمت ہوگی۔ یہ دونوں شہنشاہ ملتان سید شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ کی راہ چلیں گے، اور یہ دونوں اس مرض میں اور جہاں جہاں کام ہو رہا ہے اللہ ان کے رسول نے چاہا تو یہ دونوں خدمت اسلام اور مذہب حق اہل سنت و جماعت کی خدمت اور اعلی حضرت اور غوث پاک کے مسلک کی خدمت کریں گے۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، آج کا یہ موقع اور آج کی تقریب بھی اسی لیے کہ ان دونوں بچوں کو شہنشاہ ملتان کی بارگاہ میں پیش کر دیا جائے، اعلی حضرت کی بارگاہ میں پیش کر دیا جائے کہ آقا ہم آپ کے غلام ہیں اور یہ بچے بھی آپ کے۔ مدینہ طیبہ میں میرے دوستوں، ترکوں کے زمانے میں یہ طریقہ تھا کہ جب بچہ پیدا ہوتا تو بچے کو محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں لے جاتے اور جانی مبارک کے سامنے بچے کو رکھ دیتے۔ ہم ان دونوں بچوں کو، ظاہر ہے کہ میں ان کو مدینہ طیبہ لے کر جا نہیں سکتا، بظاہر بغداد مقدس لے کر نہیں جا سکتا، تو یہیں سے میں ان دونوں بچوں کو محمد رسول اللہ کی بارگاہ میں اور غوث العظم کی بارگاہ میں پیش کرتا ہوں کہ حضور مدینہ اور بغداد ہم سے دور ہے لیکن مدینے والے تھے اور بغداد والے سے ہم دور تھے۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، بس یہ مقصد ہے اور اس کے لیے مجلس دعا کے لیے ہم نے بلایا، اور یہ سب صدقہ ہے گیارہویں شریف کا، 119 منتھلی گیارہویں شریف کا، اور اسی طرح سے اعلی حضرت کی 134 برتھ ڈے اینیورسری کا، یہ دو جشن ہیں اور ان دو جشن کے صدقے اللہ تعالیٰ ان دونوں بچوں کو بھی نو نہال کرے، ان دونوں بچوں کو بھی شاد و آباد کرے۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، بچے وہی اچھے ہوتے ہیں جو ماں باپ کے کام آ جائیں، بچے وہی اچھے ہوتے ہیں جو دادا دادی نانا نانی کے کام آ جائیں، اور وہی بچہ اچھا ہوتا ہے میرے دوستوں کہ جس بچے کا سلام آپ کو دنیا میں بھی ملے اور دنیا سے جانے کے بعد بھی ملے۔ اس لیے اے رب کریم، میری نسل کو تو اپنے نیک بندوں میں قبول فرما اور میری نسل کے ہر فرد کو یہ توفیق دے کہ وہ تیرے پیارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جھنڈے کو بلند کرے۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، یہ مختصر سی گفتگو تھی جو میں نے اس لیے کی کہ تاکہ ہر چیز کلیئر ہو جائے، صاف ہو جائے اور آپ کو معلوم ہو جائے کہ ہمارے کام کرنے کا طریقہ کیا ہے۔ میرے دوستو، میں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ بہت جلد آپ سے رخصت ہو رہا ہوں، لیکن انشاءاللہ تعالی جس طرح سے میرا انداز بار بار مجھے یہاں لاتا رہا، مجھے امید ہے پیارے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسیلے جلیلہ سے کہ میرا انداز پھر مجھے ملا۔ ابھی ابھی مولانا محمد ایوب رضوی نے میرے لیے دعا کی، آپ لوگوں نے، سب لوگوں نے دعا کی۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، خوب سوچیے اور خوب سمجھیے کہ اس وقت ساری دنیا میں جو لوگ کام کر رہے ہیں،
جو چھوٹے ہیں